بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین, اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ غوث نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہے. اس لفظ کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے. مذہب ہے اسلام, یعنی یہ نام مسلمانوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. جنس ہے لڑکا, یعنی اس نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں کیا جاتا ہے. یہ نام تین حروف اور ایک لفظ پر مشتمل ہے. غوث کے معنی ہیں فریاد رس اور مددگار. اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھے جانے والے رنگ ہیں ہلکا سبز اور زنگ نما. اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھے جانے والے دن ہیں جمعرات اور اتوار. اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھا جانے والا پتھر ہے جڑ پتھر. اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھی جانے والی دھات ہے چاندی اور لوہا. اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھا جانے والا نمبر ہے تین. غوث کی تفصیل ہے غوث الدین, غوث السلام. اس امید کے ساتھ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی, ہم آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس ویڈیو کے نیچے اپنا نام کمنٹ ضرور کریں. اس کے ساتھ ساتھ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اسے سبسکرائب ضرور کریں. شکریہ, اللہ حافظ.